नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के मॉर्निंग प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के मॉर्निंग ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में इराक़ से एक वीडियो वायरल हो रही है, गैर मुसद्दिक़ा है, इसके बावजूद मैं आपको दिखाऊंगा और उसके ऊपर तबसरा करूंगा, जो बहुत ही भयानक क़यामत से पहले क़यामत का मंज़र पेश करने वाली है। अब उसकी क्या तस्दीक है ये तो मुझे कई सारे सोर्सेस को खोजने की कोशिश की, बहरकत मैं तफसीलात बाद में रखता हूँ। कोरोना वायरस की वजह से इस वक्त आलमी तबाही क्या है, आज की तारीख़ के अंदर तक किस तरह मईशत तबाह हो सकती है, क्या कुछ हो रहा है, एक राउंड अप रिपोर्ट मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। कहाँ क्या हो रहा है, किस तरह के हालात हैं। इसके अलावा भी 2-3 ख़बरें हैं जो आप लोगों के सामने रखना है, उसकी तफसीलात बयान करना है। उससे पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर लूँ कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, और हमारे जो नए चैनल्स की डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए गए हैं उस पर भी जाएं, और उसको भी जिन लोगों ने अभी तक वहाँ पे जुड़े नहीं हैं जाकर के जुड़ें, इसलिए कि बहुत कम तादाद अभी तक वहाँ जुड़ी है। पता नहीं क्या मसला है, इसलिए कि आप कई चैनलों को सब्सक्राइब और ये करके रख सकते हैं, वह कभी आपकी मर्जियों पर और आपकी इस पर मुनहसर है। इसके पहले उसके अलावा नाज़रीन, मैं जो बारहा आप लोगों से दरख्वास्त करता हूँ इदारे को मजबूत करने की, उसकी तफसीलात यहाँ पे पेश की गई हैं, आप लोग इसको संजीदगी से लें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं एक वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा। ये वीडियो बताई जा रही है कि इराक़ की है, और इसके पीछे जो आवाज़ें चल रही हैं वो भी अरबी हैं, तो इससे महसूस होता है कि ये इराक़ की या किसी मुस्लिम मुल्क की होगी, अरब मुल्क की होगी। बताया जा रहा है कि ये जो आसमान में इस वक्त आप देख रहे हैं, एक हाले की शक्ल में इस तरह घूमते हुए देखा गया, तो लोगों ने तसव्वुर कर लिया कि अब दुनिया ख़त्म होने वाली है, क़यामत का मंज़र है, और फिर जो है ज़ोर ज़ोर से अल्लाहु अकबर के नारे लगाए जाने लगे। ये जो है किसी ने जो है अपने कैमरे में क़ैद करके कुवैत में इस वक्त बहुत ज़्यादा, इराक़ और उधर के इलाक़ों में बहुत ज़्यादा इसको शेयर किया जा रहा है, इस वीडियो को वायरल किया जा रहा है। सीधी बात, इस बात की हरगिज़ तस्दीक नहीं करता कि ये वीडियो कहाँ की है, ये क्या है, लेकिन ये पूरी तरह से बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, इसलिए कि ये फ़ोटो एडिट का ज़माना है। आपको ये भी वीडियो को लेकर के पीछे जो है आवाज़ें लगा सकते हैं, बैकग्राउंड में आवाज़ें डाल सकते हैं, और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन इसके बावजूद जिस अंदाज़ में इसकी तस्दीक करके अरबी में, अंग्रेज़ी में और मुख्तलिफ़ ज़बानों में इस वक्त सोशल मीडिया में शेयर की जा रही है, यही वजह है कि हमने भी इस वीडियो को आप लोगों के सामने रखने की कोशिश की है। आवाज़ के साथ आप इस वीडियो को सुने। एक हाला है जो मुख्तलिफ़ किस्म से जो है घूमता हुआ नज़र आ रहा है, तो इससे मुमकिन है कि जो है ये हो भी सकता है। और दूसरी बात है कि जिस तरह आम तौर पे हुआ है कि कोई वीडियो अजीब अंदाज में मोजिज़ाती तौर पर सामने आ जाती है, फिर उसके बाद हकीकत निकल कर के आती है, वैसे भी हो सकती है जब तक कि इस वीडियो की पूरी तरह से छानबीन नहीं होती। लेकिन सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा इस वक्त वायरल हो रही है, और कहा जा रहा है कि जो है, और जिस तरह के नारे यहाँ लग रहे हैं, जिस तरह की आवाज़ें आ रही हैं, उसको आप सुनने के बाद महसूस कर सकते हैं। और पूरी तरह आसमान में बादल महसूस होता है कि बादल जो है मुख्तलिफ़ रंगों से जुड़ कर के एक हाला बना हुआ है, और वो घूमता हुआ चला जा रहा है और ज़मीन पर गिरने वाला है, इस तरह महसूस किया जा रहा था। जिसके बाद जो है मुसलमान घर से निकल कर के घर वाले अल्लाहु अकबर के नारे लगाने लगे, ये कहा जा रहा है। ये वीडियो देख लें आप लोग। नाज़रीन, एक और वीडियो आई कनाडा से। कनाडा में एक मुस्लिम खातून जो बाहिजाब थी, उसको किस तरह से एक कैनेडियन ने उसको जो है परेशान करने की कोशिश की है, और किस तरह का लैंग्वेज अंग्रेज़ी में इस्तेमाल कर रहा है। कह रहा है कि आप लोग यहाँ रह रहे हो तो हमारे ही पूरे कल्चर में आप लोगों को जो है ढल जाना चाहिए,
اور مختلف قسم کی باتیں کرتا ہے انگریزی میں. اس کو ہم آواز کے ساتھ آخر میں ضرور شیئر کریں گے, آپ اس کو سن لیں. جو احباب انگریزی سمجھ سکتے ہیں وہ بہترین انداز میں اس ویڈیو میں یہ شخص جو کہہ رہا ہے اور کس طرح سے جو ابیوز کر رہا ہے ایک مسلم باحجاب خاتون کو, اور اس سے باقاعدہ جو ہے ایک مسلم خاتون لگاتار بحث بھی کر رہی ہے, وہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ہم آخر میں آپ کو پیش کریں گے. ناظرین آئیے اب میں آپ کو لے چلتا ہوں کرونا وائرس کے سلسلے میں جو مختلف قسم کے خبریں آ رہی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر کرونا وائرس ایسے ہی پھیلتا رہا تو مئی تک, یعنی ماہ مئی تک دیوالیہ ہو جائیں گی زیادہ تر ایئر لائنز. یہ CAPA نے اس بات کی رپورٹ پیش کی ہے. جی ہاں, دنیا بھر میں تیزی سے پھیل رہے کرونا وائرس کی وجہ سے سب سے زیادہ اثر ایئر لائنز پر پڑنے والا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ مئی کے آخر تک زیادہ تر ایئر لائنز دیوالیہ ہو جائیں. دنیا بھر کی ایئر لائنز کی اہم مشاورتی کمیٹی سینٹر فار ایشیا پیسیفک ایوییشن یعنی CAPA نے ایسا اندیشہ ظاہر کیا ہے. CAPA نے کہا ہے کہ اس تباہی سے تبھی بچا جا سکتا ہے جب سبھی حکومتیں متحد ہو کر ایئر لائنز انڈسٹری کو ہونے والے نقصان کو کم کرنے کی کوشش کریں گے. بصورت دیگر اکثر جتنے بھی فضائیہ کمپنیاں ہیں وہ جو ہے برباد ہو جائیں گی. اس کے علاوہ ناظرین مہاراشٹر سے خبر آ رہی کہ مہاراشٹر میں متاثرین کی تعداد 38 پہنچ چکی ہے کورونا وائرس کی وجہ سے. اس وجہ سے جو ہے کل CM ادھو ٹھاکرے نے ایک ہنگامی میٹنگ طلب کی تھی اس وائرس سے نمٹنے کی ساری تیاریاں کرنے کے لیے مہاراشٹر میں بالخصوص. اس کے علاوہ امریکہ میں کورونا وائرس کی وجہ سے 17 لاکھ افراد ہلاک ہو سکتے ہیں, یہ ماہرین کا کہنا ہے. امریکی ادارہ CDC کا کہنا ہے کہ صرف امریکہ کی 21 کروڑ 40 لاکھ یعنی آبادی کا 65% حصہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے. CDC کا مزید کہنا تھا کہ اس کی وجہ سے صرف امریکہ میں 17 لاکھ اموات کا خطرہ ہے. عالمی وبا کورونا وائرس کے حوالے سے امریکی ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ اس کی وجہ سے اس وقت اتنی بڑی تباہی پھیل سکتی ہے ملک میں. چین سے نکلنے والا کورونا وائرس اس وقت دنیا کے 115 سے زیادہ ممالک میں پھیل چکا ہے, اور امریکہ کے سلسلے میں جو ماہرین نے بیان دیا ہے اس سے امریکی اس وقت بہت زیادہ ڈر اور خوف میں مبتلا ہو چکے ہیں. ناظرین میں آپ کو اس وقت بتا دوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے کیجریوال نے کل دہلی میں یہ کہا تھا کہ 50 سے زائد افراد جو ہے کسی ایک جگہ پر جمع نہیں ہو سکتے. اس طرح کے قوانین بنا دیے گئے تھے. اس بات کے بعد یہ محسوس کیا جا رہا تھا کہ اسکول, سنیما ہالوں, کالجوں کو تو بند کر دیا گیا ہے, البتہ اب 50 سے زائد افراد بھی اگر کسی جگہ جمع ہوتے ہیں اس سے زیادہ جو ہے جمع نہیں ہو سکتے. اس طرح کا بھی فیصلہ آج حکومت کی جانب سے لیا گیا ہے. کورونا وائرس اس کی وجہ بتایا جا رہا. ایسے حالت میں یہ بات صاف طور پہ سامنے آ لگی تھی چونکہ اس وقت CAA کے خلاف اور NRC کے خلاف ملک کے کئی علاقوں میں جو ہے لگاتار, بلکہ ہر ضلع اور شہر میں اس وقت شاہین باغ کی طرز سے احتجاجات چل رہے ہیں کالے قانون CAA کے خلاف اور بہت ساری چیزوں کے خلاف. ظاہر سی بات ہے کہ ایسے میں محسوس کیا جا رہا تھا کہ اس وجہ سے جو ہے شاہین باغ کی خواتین پر بھی دباؤ پڑے گا, اس لیے کہ شاہین باغ میں اس وقت سینکڑوں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں اور حکومت نے اعلان کر دیا ہے کہ 50 سے زائد افراد جمع نہیں ہوں گے. تو محسوس اور ڈر محسوس کیا جا رہا تھا کہ شاید جو ہے شاہین باغ کو بھی ہٹانے کے لیے یہ کیجریوال کی کوئی جو ہے سیاسی پہل ہو سکتی ہے, سیاسی جو ہے شطرنج کا ایک کوئی مہرہ ہو سکتا ہے. لیکن یہاں کی خواتین نے صاف طور پر اعلان کر دیا ہے کہ جو کچھ بھی ہو وہ اپنا احتجاج ختم نہیں کریں گی. شاہین باغ کی خواتین نے کل ایک چینل سے صاف کہہ دیا کہ جو کچھ بھی ہو لیکن احتجاج ختم کرنے کا نام نہیں لیں گے جب تک کہ جو ہے پوری طرح سے CAA کے کالے قانون کو واپس لینے اور دیگر چیزوں کے سلسلے میں جو ان کے مطالبات ہے اس کو پورا نہیں کیا جا سکتا. اس لیے کہ کل سے جب سے کیجریوال کا یہ ہدایت سامنے آئی ہے تب سے سوشل میڈیا میں یہ بحث جاری تھی کہ یہ خواتین شاہین باغ کو نشانہ بنانے کے لیے اس طرح کا فیصلہ لیا گیا ہوگا. اس وجہ سے جو ہے کچھ میڈیا والوں نے جا کر کے شاہین باغ کے خواتین سے بات کی تو اس وقت صاف طور پر کیجریوال کو دو ٹوک انداز میں کہا کہ احتجاج ختم نہیں کریں گے جب تک کہ ان کے مطالبات کو پوری طرح پورا نہیں کیا جائے گا. بہرکیف ناظرین آئیے اب ہم عالمی سطح پر کورونا وائرس کو لے کر کے جو تیاریاں ہیں یا جو ہو رہا ہے, کیا تباہی مچائی ہے, الگ الگ جو ممالک کے خبریں آ رہی ہیں اس پر تبصرہ کرتے ہیں. متحدہ عرب امارات یعنی UAE کے مرکزی بینک نے اعلان کیا ہے کہ کورونا وائرس سے متاثرہ ملکی معیشت کو سہارا دینے کی خاطر $27 بلین کے فنڈز مختص کیے جائیں گے.
یہ رقوم ملکی بینکوں کی مدد اور قرضوں کی ریگولیٹری حدود میں سہولت فراہم کرنے کے لیے دیے جائیں گے۔ کورونا وائرس کے موجودہ بحران کے تناظر میں مشرق وسطیٰ کے متعدد ممالک نے اسی طرح کے اقدامات متعارف کرائے ہیں۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے عالمی سطح پر مالیاتی بحران بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ کورونا وائرس سے نمٹنے کی خاطر آسٹریلیا نے سخت اقدامات متعارف کرا دیے ہیں۔ کینبرا حکومت نے کہا کہ ملک واپس لوٹنے والے افراد لازمی طور پر 14 دن کے لیے اکیلے رہیں۔ وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے اتوار کے دن ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ملک میں اس وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کی خاطر یہ قدم لینا ضروری ہے۔ ایک روز قبل نیوزی لینڈ نے بھی انہی ضوابط کو متعارف کرایا تھا۔ آسٹریلیا میں اس عالمی وبا کی وجہ سے 3 افراد ہلاک جبکہ 280 متاثر ہو چکے ہیں۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈا آرڈرن نے گزشتہ برس 15 مارچ کو حملوں کو نشانہ بننے والی ان 2 مساجد کے اماموں کے بیانات کی تائید کرتے ہوئے کہا ہے کہ بقائے باہمی سے ہی معاشرہ پرامن ہو سکتا ہے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کی خاطر ان حملوں کی پہلی برسی کے موقع پر ہونے والی خصوصی تقریبات کو منسوخ کر دیا گیا۔ کرائسٹ چرچ کی 2 مساجد پر حملوں کے نتیجے میں 51 افراد مارے گئے تھے۔ سفید فام نسل پرست ملزم کے خلاف مقدمے کی باقاعدہ سماعت 2 جون سے شروع ہوگی۔ جنوبی کوریا میں اتوار کے دن کورونا وائرس کے 76 نئے کیس اور 3 اموات رپورٹ کی گئی ہیں۔ گزشتہ 3 ہفتوں کے دوران پہلی مرتبہ کسی ایک دن میں اس وائرس سے متاثر افراد کی تعداد 2 ہندسوں میں رہی ہے۔ جنوبی کوریا میں اس عالمی وبا کی وجہ سے 75 افراد ہلاک جبکہ 8000 سے زائد متاثر ہو چکے ہیں۔ یہ نیا کورونا وائرس اس ملک کی معیشت کے لیے بھی ایک مشکل بن چکا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نوول کورونا وائرس کا ٹیسٹ منفی آیا ہے۔ ان کے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ 73 سالہ ڈونلڈ ٹرمپ صحت مند اور تندرست ہیں۔ حالیہ دنوں میں ٹرمپ کئی ایسی شخصیات سے مل چکے ہیں جو اس وائرس میں مبتلا پائے گئے ہیں۔ اس لیے ایسی چیمگوئیاں شروع ہو گئی تھی کہ کہیں ٹرمپ بھی کووڈ-19 کا شکار ہو گئے ہوں۔ یہ عالمی وبا امریکہ میں 51 افراد کی موت کا سبب بن چکی ہے۔ امریکی صدر نے اس وائرس سے نمٹنے کی خاطر ہنگامی اور خصوصی اقدامات متعارف کرائے ہیں۔ اسپین میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ-19 کے 1500 کیسز سامنے آنے کے بعد حکومت نے ملک میں ایمرجنسی نافذ کر دی۔ ہسپانوی وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ آئندہ چند روز میں مریضوں کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر سکتی ہے۔ حکام نے ملک گیر مکمل لاک ڈاؤن کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ ہالینڈ میں بھی 155 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ مراکش نے کورونا وائرس کی وبا کے خطرے کے پیش نظر ملک کی سرحدیں بند کر دی۔ اس فیصلے کے بعد سرحدی راستوں، ہوائی اڈوں اور بندرگاہوں پر سینکڑوں غیر ملکیوں کو مراکش سے نکلنے میں شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ ایران میں کووڈ-19 کے باعث مزید 97 افراد ہلاک ہو گئے۔ یوں ایران میں ہفتے کے دن مجموعی ہلاکتوں کی تعداد 611 رہی جبکہ متاثرہ مریضوں کی تعداد 12,729 تک جا پہنچی ہے۔ آسٹریا نے نئے کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے 4 بلین یورو مختص کیے ہیں۔ آسٹرین چانسلر سباستیان کرس اور نائب چانسلر ویرنر کوگلر نے اس فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ مختص کردہ رقم سے ملک کی معیشت کو سنبھالنے میں مدد ملے گی۔ افریقی ممالک روانڈا اور نیمبیا میں بھی کورونا وائرس کے کیسز کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ یوں اب تک 17 افریقی ممالک میں بھی یہ وبا پہنچ چکی ہے۔ روانڈا کی وزارت صحت کے مطابق اس افریقی ملک میں کووڈ-19 سے متاثر ہونے والا شخص بھارتی شہری ہے جو 8 مارچ کے روز ممبئی سے روانڈا پہنچا تھا۔ ایپل کمپنی نے کہا ہے کہ وہ دنیا بھر میں اپنے اسٹورز 2 ہفتوں کے لیے بند کر رہی ہے، تاہم چین میں اسٹور کھلے رہیں گے۔ ایرانی وزارت صحت نے کہا کہ کورونا وائرس کی وجہ سے مزید 113 افراد مارے گئے۔ اتوار کے دن رپورٹ کی جانے والی ہلاکتوں کے بعد اس عالمی وبا کی وجہ سے ایران میں مجموعی ہلاکتوں کی تعداد 724 ہو گئی۔ انڈونیشیا کی بات کرتے ہیں۔ انڈونیشیا میں کووڈ-19 میں مبتلا ہونے والے افراد کی تعداد 96 ہو گئی ہے۔ حکام نے ہفتے کے دن بتایا کہ مزید 27 افراد اس عالمی وبا کا شکار ہو گئے۔ محکمہ صحت نے تصدیق کی کہ اس وائرس میں مبتلا ہو کر ہلاک ہونے والوں کی تعداد 5 ہو گئی۔ اس پیش رفت کے بعد مسلم آبادی کے لحاظ سے دنیا کے سب سے بڑے اس ملک کے دارالحکومت جکارتہ میں تمام تعلیمی ادارے 2 ہفتوں کے لیے بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سعودی عرب نے ہفتے کے دن اعلان کیا کہ تمام بین الاقوامی پروازوں کو 2 ہفتوں کے لیے معطل کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی طرف سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق قدم نئے کورونا وائرس کی وبا کے رد عمل کے طور پر اٹھایا جا رہا ہے۔ چین میں کووڈ-19 کے نئے 11 کیس ریکارڈ کیے گئے۔ بیجنگ حکومت کے مطابق ان میں سے زیادہ تر افراد وہ ہیں جو بیرون ممالک سے وطن لوٹے ہیں۔ یوں یہ وبا اب چین کے 2 بڑے شہروں بیجنگ اور شنگھائی میں بھی پہنچ چکی ہے۔ گزشتہ برس دسمبر میں نئے کورونا وائرس کی وبا پہلی مرتبہ چینی شہر ووہان سے پھوٹی تھی۔ چین میں اس وبا کی وجہ سے تقریباً 3100 افراد ہلاک جبکہ 80,000 سے زیادہ افراد ابھی بھی متاثر ہیں۔ نئے کورونا وائرس سے نمٹنے کی خاطر امریکہ نے ہنگامی صورتحال کا اعلان کر دیا ہے۔ بہرکیف ناظرین، کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کی خاطر یورپی یونین کے رکن ممالک سے امریکہ سفر کرنے کی پابندی کا اطلاق ہو گیا۔ اب 26 یورپی ممالک میں رہنے والے افراد
30 दिनों की मुद्दत के लिए अमेरिका का सफर नहीं कर सकेंगे। इस पाबंदी का इतलाक अलबत्ता बरतानिया और जमहूरिया आयरलैंड पर नहीं होगा और साथ ही यूरोप में मुकीम अमरीकी भी वतन वापस लौट सकेंगे। दूसरी तरफ यूरोपीय रहनुमाओं ने इस आलमी वबा की वजह से सरहदें बंद करने का फैसला नहीं किया। फ्रांसीसी सदर माक्रोन ने हाल ही में कहा कि कोरोना का कोई पासपोर्ट नहीं, इसलिए सफरी पाबंदियां इस बहरान का हल नहीं हो सकती। अमेरिकी फौज ने कहा है कि सर्विस मेंबर्स के मुल्क के अंदर भी सफर करने पर पाबंदी आयद की जा रही है। नए कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में खेलों के मुकाबले में शदीद मुतासिर हो रहे हैं। यूरोप में फुटबॉल के मुकाबलों में खलल के बाद अब क्रिकेट के बैनुल अक़वामी मुकाबले भी मुअत्तल होना शुरू हो गए। ताज़ा पेशरफ्त के नतीजे में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के माबेन एक रोजा और T20 सीरीज को मंसूख कर दिया गया। कोविड-19 की वजह से पाकिस्तान सुपर लीग का शेड्यूल भी मुतासिर हुआ है, जबकि इंडियन प्रीमियर लीग भी तयशुदा प्रोग्राम के तहत शुरू नहीं हो सकेंगे। स्पेन और फ्रांस ने कोरोना वायरस के पेश नज़र मजीद सख्त हिफाजती इक़दाम कर दिए हैं। भारत में कोरोना वायरस में मुब्तला होने वाले अफराद की तादाद 107 हो गई। इतवार के दिन हुक्काम ने बताया कि एक ही दिन में 30 नए केस रिपोर्ट किए गए हैं। वफाकी हुकूमत के आदाद शुमार के मुताबिक रियासत महाराष्ट्र में इस आलमी वबा का शिकार होने वाले अफराद की तादाद 37 हो गई है, जैसा कि हमने आपको एक रिपोर्ट में बता दिया है। थाईलैंड की हुकूमत ने इतवार के दिन बताया कि कोरोना वायरस में मुब्तला होने के 32 नए केस थाईलैंड में भी सामने आ चुके हैं। जनूबी एशियाई मुल्क में इस वायरस से मुतासर अफराद की मुसद्दिक़ा तादाद 114 हो गई है। चीन के बाद थाईलैंड ऐसा पहला मुल्क था जहां इस वायरस से लोग मुतासर हुए थे। गुज़िश्ता बरस दिसंबर में चीनी शहर वुहान से ये वायरस फैला था। नाज़रीन, अब बात करते हैं वायरस की। वायरस के सिलसिले में शुरुआत में ये बात बताई गई थी कि ये जो है कुछ जानवरों की वजह से सामने आई है, लेकिन जो इल्ज़ामात लगते रहे हैं, अब अमेरिका पर चाइना ने बराह रास्त ये इल्ज़ाम लगाया था कि ये वायरस अमेरिका की जानिब से चीन में माशी बर्बादी के लिए छोड़ा गया था। जी हाँ, आलमी माहिरीन ने दावा किया है। यूएनएन से और दीगर हवालाजात से ये खबरें इस वक्त लगातार मौसूल हो रही हैं और बाज़ लोग लगातार इस पर तबसरा भी कर रहे हैं, मज़ामीन भी लिख रहे हैं। लेकिन अब जो खबर यहाँ सामने आ रही है, जो कल यूएनएन के हवाले से आई है, वो ये है कि आलमी माहिरीन ने दावा किया है कि कोरोना वायरस का आगाज़ चीन से नहीं हुआ, बैरूनी तौर पर मुतारिफ करवाया गया है। इस हवाले से अब मुतज़ाद बातें सामने आ रही हैं। चीन ने अमेरिका पर कोरोना वायरस के हयातियाती हमले का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा था कि इसमें अमरीकी खुफिया इदारों का हाथ हो सकता है। खुफिया यानी खुफिया एजेंसियां जो होती हैं, उनका हाथ हो सकता है। अमेरिका को इसकी वजाहत देनी पड़ेगी। इस हवाले से एक रिपोर्ट में बताया गया है कि शिंगाई फुडान यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर लेरी रोमानोफ ने हाल ही में अपने एक मजमून में कहा था कि कोरोना वायरस का माखज़ अभी तक मालूम नहीं, लेकिन ये बात यकीनी है कि इस वायरस का आगाज़ चीन से नहीं हुआ, उसे बैरूनी तौर पर मुतारिफ कराया गया है। ख्याल रहे कि दुनिया के तकरीबन निस्फ ममालिक को मुतासिर करने वाले कोरोना वायरस से मुतालिक चीनी हुकूमत ने दावा किया है कि ऐन मुमकिन है कि मज़कूरा वायरस को अमरीकी फ़ौज चीन के शहर वुहान लेकर आई थी, यानी अमरीकी फ़ौजियों के ज़रिए से चीन के शहर वुहान में इस वायरस को लाया गया था। ये बात इस वक्त जो है चीन की जानिब से अमेरिका की जानिब इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। मुसलसल इस पर इस वक्त तबसरा हो रहा है कि एक बिजनेस है, मेडिकल बिजनेस करने के लिए और लोगों को डर और खौफ का बेचने के लिए और डर और खौफ की वजह से एक अजीब माहौल बनाने के लिए और माशी एतबार से मईशत को ख़ुद को मजबूत करने के लिए चीन पर, जो कि इस वक्त मईशत के एतबार से पहले नंबर पर जा रहा था और हर एतबार से और पूरे के पूरे ममालिक में इसके प्रोडक्ट्स चूँकि बिक रहे थे, इस वजह से शायद जो है ख़ुद को बहुत ही कमतर समझ रहा था अमेरिका। यही वजह है कि चीन की मईशत को बर्बाद करने के लिए इस तरह का वायरस मुतारिफ किया गया हो और वुहान शहर में फ़ौजियों की जानिब से भेजा गया हो। इस तरह बहुत सारी रिपोर्ट्स इस वक्त अलग अलग तौर पर चीन के कई मीडिया हाउसेस में शाये हो रहे हैं और शाये किए जा रहे हैं। जबकि आपको मालूम होना चाहिए कि शुरू में जब कोरोना वायरस के सिलसिले में गुफ्तगू होने लगी तो महसूस किया गया और कहा गया कि चाइना में चूँकि हर किस्म के जानवर खाए जाते हैं, चिमगाडर और दीगर कुछ जानवरों की वजह से ये वायरस अवाम में इंसान में आया और वहीं से फैलना शुरू हुआ। अब चाइना जो है अमेरिका पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि इस वायरस को बनाने वाला अमेरिका है और हमारी मईशत को तबाह करने के लिए अमेरिका ने इसको फ़ौजियों के ज़रिए से वुहान में भेज दिया था। फिर उसके बाद ये तबाही मची है। बैगब नाज़रीन, अलग अलग तबसरे हैं,
मेडिकल सतह से कोई कुछ और कह रहा है, माशी एतबार से सोचा जाए तो कोरोना वायरस किस तरह से जो है एक बिजनेस बन सकता है और किस तरह एक दूसरे को नीचे दिखाने का और बगैर किसी जो है हथियार के इस्तेमाल किए एक दूसरे मुल्क को नीचे गिराने का जरिया बन सकता है। इस तरह के तबसरे अलग अलग करके आ रहे हैं। देखते हैं कि आगे जाकर के क्या मुसद्दिका इसकी खबरें होती हैं, तब जाकर के इस पर हम लोग खुलकर तबसरा करेंगे। वैगैब नाज़रीन, मुझे आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में मुझे इजाज़त दें। ये वीडियो जो कनाडा से आई उसको देखें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। I'm actually glad you're doing this. You're helping the European people wake up. You're making them aware of who they are, because knowing who you are is knowing who you're not. And what aren't you? I'm not a person that practices backwards ideologies and norms and customs. I don't believe men are worth half the value of a male. Did you have a bad day today? Is that why you're ranting? I'm part of an experimental society. No one asked me if I want to be a fucking experiment in my own country. You wouldn't know, though. You came from a monolithic homogenous society. Now that you're in our society, you should adapt to our norms and customs, or you should leave. You enter a country where you can practice your own norms and customs. I would never go to your country and say, oh, you should be more Canadian, or you should eat this food, or speak this language. That would be racist. Yet you come here. What does it mean to be Canadian? What does it mean to be Canadian? You speak English, respect gender equality, believe in parliamentary democracy, you like hockey, basketball, baseball, you like reading. How are we having this conversation if I don't speak English? You live here, you should fucking know. Why are you asking I'm me? speaking English right now, though. It's amazing. You're one of the 58% that actually do speak the language. Yeah. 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 You kind of have to speak it because all our signs are in English. We haven't completely thrown our culture in the trash. We're just in the process of it, and no one asked me if I want that to happen. You're so proud of being a colonizer. I'm not proud to be it. I was born into it. Just like you were born into oppressive totalitarian society. You couldn't help it. You're a product of it. I was born in Canada. It's amazing. It's fucking amazing you were born in this country. It's great that you assume that I'm from somewhere else. It's amazing. Yeah, it's great to assume. It's amazing you were born in this country. You have no guts to show your face. They're showing their face. Because we live in a high trust society. You come from a low trust society. We have high trust because men will rape you if you don't wear that fucking thing. That's why 4 European countries banned it. Germany, Belgium, France. No. The rest of people do it. They're saying, that woman doesn't have a veil. You want to strip me? You want to strip me of my body autonomy. You don't want me to have the right to choose. I don't give a shit what you do with your body. That's your body. You clearly do. You clearly do. You're so triggered by looking at